سورہ فاتحہ کی خاصیت یہ ہے کہ ہر بیماری کے لیے باعث شفا ہے۔ وبا، طاعون زدہ پر بسم اللہ اور سورہ فاتحہ دو دو بار پڑھ کر دم کرنے سے اللہ تعالیٰ کے حکم سے بہت جلد شفا ہوگی۔ علامہ ابن عربی فرماتے ہیں کہ جو شخص مغرب کے فرض و سنت کے بعد اسی جگہ پر 40 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھے اور اسی جگہ سے اٹھے نہیں تو اللہ تعالیٰ سے جو حاجت مانگے گا پائے گا۔ اگر قیدی 121 بار پڑھ کر بیڑی پر 10 بار دم کرے تو وہ اللہ کے حکم سے رہا ہو جائے گا۔ علامہ ابن القیم رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، ترجمہ، ہر بیماری کی دعا ہے اور میں نے فاتحہ کے ذریعے سے بہترین معالجہ کیا، شفا میں اس کی عجیب تاثیر پائی۔ جی تو دوستوں، امید کرتا ہوں آپ کو میری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ جن لوگوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا، ان دوستوں سے گزارش ہے کہ وہ میرا چینل سبسکرائب کر لیں۔